हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आप लोग बताइए दोस्तों कैसे हैं। आज मैं 10th क्लास का उर्दू स्टार्ट कर रहा हूँ, इसलिए कि अब मैं यूट्यूब पे जो चैनल बनाया था उसमें मैं पहले ही बात किया था कि यूट्यूब पे मैं फ्री में पढ़ाऊँगा। इसलिए मैं आज पहले वीडियो उर्दू के ऊपर बनाता हूँ, उर्दू पढ़ाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे 10th क्लास में जो है उर्दू क्लास 10th का उर्दू जो है उसमें 2 किताब चलती है, क्योंकि हमारे 10th जो क्लास है उसमें 2 किताब है। एक है दरख्शां और दूसरा है रोशनी। हमारे 10th क्लास में जो है 2 बुक है, एक है दरख्शां, एक है रोशनी। और इसमें क्वेश्चन जो आते हैं दरख्शां से आता है 80% तक, और बाकी जो 20% है वो रोशनी से आती है। इसलिए हम सबको दरख्शां और रोशनी दोनों लेकर चलना है। अगर पहले दरख्शां की बात करते हैं क्योंकि इससे 80% का क्वेश्चन आता है, इसलिए हम लोग पहले दरख्शां पढ़ेंगे। तो दोस्तों, दरख्शां का जो पहला चैप्टर है यानी फर्स्ट चैप्टर है उसका नाम है हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल। हम्द का माने होता है कि अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करना, तौसीफ़ बयान करना, उसको हम लोग हम्द कहते हैं। और दरख्शां का जो फर्स्ट चैप्टर है वो हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल है। और हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल जो है इसका राइटर जो यानी मुसन्निफ़, तो इंग्लिश में राइटर बोलते हैं, उर्दू में उसको मुसन्निफ़ बोलते हैं। तो उसके लिखने वाले जो थे वो शबनम कमाली थे। तो शबनम कमाली ने जो फर्स्ट चैप्टर लिखा था उसका नाम था हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल। और ये दरख्शां का फर्स्ट चैप्टर है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ दरख्शां के फर्स्ट चैप्टर से ही क्वेश्चन आते हैं। दरख्शां का टोटल जितने भी चैप्टर है सब इम्पोर्टेंट है, और साथ में रोशनी भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि रोशनी से भी 20% क्वेश्चन आता है। इसलिए हम लोग को दोनों पढ़ना है। पहले हम लोग दरख्शां पढ़ते हैं क्योंकि इससे 80% क्वेश्चन आते हैं। और शबनम कमाली के बारे में जानना चाहते हैं तो शबनम कमाली का असल नाम था जो वो था मुस्तफ़ा रज़ा, यानी ये इसका असल नाम था मुस्तफ़ा रज़ा, और शबनम जो था वो तखल्लुस था। और इसकी पैदाइश की बात करें तो 22 जुलाई 1938 को ज़िला सीतामढ़ी के पोखरेरा गांव में हुआ था। यानी ये सीतामढ़ी में इसकी पैदाइश हुई था। गांव का नाम था पोखरेरा। और इसका शेरी मजमुआ, तो इसका शेरी मजमुआ था, यानी शेर का जो किताब था, मतलब उसमें बहुत उसके अंदर बहुत सारा शेर था, तो उसका शेरी मजमुआ कहते हैं, जमा था वो शेर का। तो उसका नाम जो है अनवार अक़ीदत, रियाज़ अक़ीदत, ज़ियाए अक़ीदत और फिरदौस अक़ीदत है। और ये तखल्लुस जो इस्तेमाल करते थे उसका नाम शबनम है। तखल्लुस बोले तो यानी शायर जो किताब में या शेर में अपने नाम के अलावा एक छोटा सा जो नाम इस्तेमाल करते हैं उसे तखल्लुस कहते हैं। क्योंकि शायर जो शेर पढ़ता है तो उसमें उसका नाम बहुत बड़ा होता है, तो उतना बड़ा नाम उसमें नाम इम्पॉसिबल है। ये जो उसमें छोटा सा नाम इस्तेमाल करता है तो उसे तखल्लुस कहते हैं। और ये ताल्लुक़ जो रखते थे यानी कि जहाँ के रहने वाले थे, ये शबनम कमाली ये बिहार के रहने वाले थे। ये शोभाए बिहार के रहने वाले थे। तो दोस्तों, हम लोग का 1 चैप्टर जो है हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल, ये जो है हम्द खुदाए अज़्ज़ व जल है। ये अज़्ज़ व जल कितने बच्चे क्या होता है वो पढ़ने में बहुत गद्दी कहता है। अज़्ज़ व जल है वो पेश करता है, अज़्ज़ व जल पढ़ता है, तो अज़्ज़ व जल वह नहीं, ये हकीकत में अज़्ज़ व जल। और इसका जो लिखने वाला है वो शबनम कमाली है, उसी का ये हम्द है। जो इसको पढ़ते हैं खालिक़े दो जहां है तेरा इज़्ज़े ज़ुल जलाल है, यकता है तेरी ज़ात पाक आली वो बेमिसाल है। खालिक़े दो जहां, ये जो दोनों जहां, एक तो ये दुनिया रहा और मरने के बाद जो ज़िंदगी वो भी एक जहां, तो दोनों जहां को जो पैदा करने वाला है वो कौन है? अल्लाह ताला है। इज़्ज़े ज़ुल जलाल, इज़्ज़त वाला है, बड़ाई वाला है। यकता है तेरी ज़ात पाक आली वो बेमिसाल, यकता में होता है अकेला, वो जो है वो अकेला है, और उसकी ज़ात पाक, उसके सिवा कोई नहीं। अल्लाह ताला जो है वो एक ही है, दूसरा नहीं है। ये कहता है यकता है तेरी ज़ात, अकेला है तेरी ज़ात पाक आली वो बेमिसाल है। तेरे ही बाब फैज़ से मिलता है दो जहां को रिज़्क़, सबको हयात व मौत का मौला तुझे ख्याल है। यानी बाब मने होता है दरवाज़ा, और फैज़ मने होता है करम। तेरे करम का तेरे करम का जो ये दरवाज़ा है, इससे ही दोनों जहां को रिज़्क़ मिलते हैं। अल्लाह ताला ने जो दरवाज़ा रखा है करम का,
اس سے دونوں جہاں کو رزق ملتا ہے. سب کو حیات و موت کا مولا تجھے خیال ہے. جتنے بھی جاندار ہیں سب کا جو موت کا خیال ہے اللہ تعالیٰ سب کا موت کا خیال رکھتا ہے. جتنے بھی جاندار لوگ ہیں. قدرت خاص کا تیری عکس ہے بزم کائنات، کون و مکان جلوہ گر تیرا ہی ایک جمال ہے. قدرت کا جو خاص کا نظام ہے، اکثر میں ہوتا ہے نہیں وہ جھلک جیسے پرچایا. قدرت خاص کا تیرا ہے عکس بزم کائنات ہے. بزم کائنات میں پورا جو دنیا ورلڈ ہے یہ خدا تعالیٰ کے ایک سایہ جھلک سے چلتا ہے. اس کا نظام نہیں جیسے بھی ہے. سورج دیکھنا اگر پورب سے نکلے گا تو کنٹینیو پورب سے نکلے گا اور پچھم میں جا کے است میں ڈوب جائے گا. وہ ایک سسٹم بنا ہوا ہے. ایسا نہیں کہ دوسرا دن پچھم سے سورج نکل جائے گا. اس لیے سسٹم بنا. یہ بول رہا ہے قدرت خاص کا تیری عکس بزم کائنات ہے، کون و مقام میں جلوہ گر تیرا ہی ایک جمال ہے. ہر جگہ ہر مکان میں اللہ تعالیٰ کا جلوہ دکھ جائے گا. مان کے چلتے اگر ہم کوئی پیڑ لیتے ہیں اس کا جو چھوٹا سا بیج ہوتا ہے اس کو اگر مٹی کا ڈال ڈالتے ہیں تو وہ پورا تیرے سوا کہیں ملے تو زندگی محال ہے. نے قائم جو کیا دنیا کو ایک انتظام کے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آج بھی زندگی قائم ہے. جیسے کہ یہ زندگی کا جو انتظام ہے، صبح ہوتے ہی پورب سے سورج نکلنا، پھر شام کے ٹائم پچھم میں جا کے ڈوب جانا. یہ زندگی کا جو نظام چل رہا ہے یہ آج بھی قائم ہے. اور اس کے بعد کہتا ہے تیرے سوا کہیں ملے زندگی تو محال ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کہیں ہم لوگ زندگی نہیں گزار سکتے. محال ناممکن ہے. بھلے ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کر کے زندگی گزار سکتے، اس کے بنا ہم لوگ زندگی نہیں گزار سکتے. صاحب عقل و فہم کو ناز ہے تیری ذات پر، نام سے تیرے دونوں جہاں واقف و حال و حال ہے. صاحب عقل میں ہوتا ہے بدھی سنے، فہم میں ہوتا ہے سوچ. عقل میں ہوتا ہے بدھی، فہم میں ہوتا ہے سوچنے. جو بھی انٹیلیجنٹ لوگ ہیں وہ بھی آج اللہ تعالیٰ کے ذات پر ناز کرتے ہیں. نام سے تیرے دونوں جہاں واقف و حال و حال ہے. نہیں اللہ تعالیٰ کا جو ذات ہے ہر جگہ دیکھ جائے گا. اب کہیں بھی جائے گا تو اس لیے جو اچھے لوگ ہوتے ہیں، سوچنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ آئے بھی اللہ تعالیٰ کے ذات پر ناز کرتے ہیں. لاکھ برس اگر کوئی حمد و ثنا تیری کرے. حمد و ثنا میں ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف. اگر کوئی بھی انسان ہے اگر وہ چاہے تو لاکھ برس بھی اللہ تعالیٰ کا حمد و ثنا نے تعریف کر سکتے ہیں. ہم لوگ کو تو 60 سال کی زندگی ہے. اگر کوئی چاہے جیسے پہلے کے لوگ کا زندگی تھا 100 برس 200 برس، کوئی لاکھ برس بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں پھر بھی حق ادا نہیں کر سکے. کرے ہو سکے حق ادا تیرا ممکن نہیں محال ہے. کوئی بھی انسان اگر پورا زندگی اللہ تعالیٰ کے تعریف و توصیف کرے پھر بھی اس کا حق ادا نہیں کر سکتا ہے. ممکن نہیں، ناممکن ہے. ظلمت ہے دہر میں نور سحر کی تلاش ہے. ظلمت میں ہوتا ہے اندھیرا، دہر میں ہوتا ہے دنیا، نور میں ہوتا ہے روشنی، سحر میں ہوتا ہے صبح. یہ ظلمت ہے، یہ اندھیرا سا جو شہر ہے. میرے سنوں تعالی جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں دعا مانگ رہا ہے کہ اندھیرا سا جو شہر ہے اس میں تو اپنے نور کا روشنی ہمیں دے دے تاکہ ہم یہ دنیا کو پہچان سکیں. ظلمت ہے دہر میں ہمیں نور سحر کی تلاش ہے. لطف و کرم کی ایک نظر مولا ہم پہ یہ عرض حال ہے. یہ وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں اندھیرا سے دنیا جو ظلمت کی جو دنیا ہے اس میں تو ہمیں روشنی دے دیے. اللہ تعالیٰ کے راہ میں وہ غرض کر رہے ہیں. مقصد زندگی میں صدا کر دے ہمیں کامیاب، تیرے حضور خاص میں اپنے یہی سوال ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں زندگی کا جو یہ مقصد ہے، یعنی کہ ہم لوگ زندگی کا جو مقصد ہے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو دنیا میں بھی کامیاب کرے اور آخرت میں بھی کامیاب کرے. ہم لوگ کا زندگی کا مقصد ہے کہ ہم لوگ کو آخرت میں اچھا ملے، تاکہ اس لیے ہم لوگ دنیا کا جو زندگی ہے اس لیے اللہ تعالیٰ ہم کو بنایا ہے کہ ہم لوگ کو دنیا میں آگے اچھا کام کرے تاکہ اس کا اجر ہم لوگ کو قیامت کے دن ملے. مقصد زندگی کہ ہم لوگ کا زندگی کا جو مقصد ہے اس میں صدا کر دے کامیاب. نہیں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں تیرے حضور خاص میں اپنے یہ سوال، یہ ایک سوال کر رہے ہیں. شبنم بے نوا کو بھی دے دے عروج زندگی. شبنم میں تخلص ہے اس کا، شبنم کمالی کے تخلص ہے، چھوٹا سا نام استعمال کر رہے ہیں. نوا بے نوا میں ہوتا ہے خاموش. دے دے عروج زندگی، فکر و طلب کی راہ میں آج یہی پیمال ہے. شبنم کمال جو وہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ تو ہمیں ترقی کی بندگی عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں اور وہ سوچ رہے فکر کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں زندگی کامیاب کر دے. اور یہ اللہ تعالیٰ سے جو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہے ہیں
اس لیے ہم لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ سے اچھے کے بارے میں دعا مانگنا چاہیے، اچھے سے دعا مانگنا چاہیے، اور سب کے بارے میں دعا مانگنا چاہیے، اور آپ لوگ بھی دعا مانگتے تو ہم لوگوں کے بھی بارے میں دعا مانگنا چاہیے، پورے انسان کے بارے میں دعا مانگنا چاہیے۔ تو یہ رہا 1 چیپٹر کا فرسٹ ہو گیا یہ کمپلیٹ۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اس کا آبجیکٹیو لے کر کوشچن دیکھتے ہیں بورڈ میں کون کون سا آتا ہے، اس کے بعد لے کے ملتے ہیں۔ اوکے دوست، شکریہ۔